أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اے ایمان والو تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں صوفی ٹی وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان نماز اثر کی فضیلت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی نماز اثر فوت ہو جائے گویا اس کے اہل و عیار و مال و اسباب سب لٹ گئے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو نماز پنجگانہ با جماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین ناظرین امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل صوفی ٹی وی کو سبسکرائب کیجئے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور نیچے کمنٹس باکس پہ اپنی آرا سے ہمیں آگاہ کیجئے نئی ویڈیو کے آنے تک کے لیے اللہ نگہبان